finnar. فَوْزُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْقَانِتِينَ وَالْقَانِتَاتِ وَالصَّادِقِينَ وَالصَّادِقَاتِ وَالصَّابِرِينَ وَالصَّابِرَاتِ وَالْخَاشِعِينَ وَالْخَاشِعَاتِ وَالْمُتَصَدِّقِينَ وَالْمُتَصَدِّقَاتِ وَالصَّائِمِينَ وَالصَّائِمَاتِ وَالْحَافِظِينَ فُرُوجَهُمْ وَالْحَافِظَاتِ وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم ناظرین کرام میں نے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 35 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے مثالی خواتین ناظرین اکرام اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات سجائی ہے اور کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت دونوں کو رکھا ہے اس دنیا کے اندر اچھے مرد بھی ہیں اور اچھی عورتیں بھی ہیں آپ غور کریں دیکھیں جنت میں آدم علیہ السلام ہے یعنی مرد ہے تو آدم علیہ السلام کے ساتھ ماں ہوا بھی ہے برے کام میں بھی عورت اور مرد ساتھ ساتھ ہے نیک کام میں بھی مرد اور عورت ساتھ ساتھ ہے آپ دیکھیں فلمی دنیا میں اگر خان صاحب ناچتے ہیں تو ان کے ساتھ عورتیں بھی ناچتی ہیں نیکی کے کام کرنے میں عورتیں بھی آگے آگے ہیں مرد بھی آگے آگے ہیں برے کام میں دونوں بھی ہیں لیکن آج میری تقریر ہے مثالی خواتین کچھ خاتون ایسی ہیں جنہوں نے دنیا کے اندر ایک بڑا نام کمایا ہے کیا نشانی ہونی چاہیے جنتی عورت کون ہے کون سی خوبی اس کے اندر پائی جانی چاہیے کچھ لوگ بولتے ہیں ارے الٹی کھوپڑی کی ہے یہ عورت ذات کیا ہے جی نہیں ماں ہوا کی اہمیت کتنی زیادہ ہے آدم علیہ السلام جنت میں ہے جب ماں ہوا ہے تو پھر وہ آرام سے ہے جب جنت سے نکالے گئے تو ماں ہوا بھی ساتھ میں تھی اور جنت کے اندر داخلہ تو دونوں ساتھ میں ہیں آئیے آج کے تقریر میں دیکھیں غور کریں خواتین سے کہتا ہوں آپ اپنے اندر خوبی پیدا کریں ماں بہنوں سے کہتا ہوں آپ اپنے اندر خوبی پیدا کریں اچھا میں یہ سوال پوچھتا ہوں کیا کوئی صحابیہ جہنم میں جا سکتی ہے کیا صحابیہ نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جہنم میں جا سکتی ہے کیا تو یہ کیسے بولتے ہیں صرف یہ حصہ کہ عورتیں جہنم میں زیادہ ہیں بھئی عورتیں جنت میں بھی زیادہ ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی کوئی بھی عورت جہنم میں نہیں جائے گی تو جہنم میں بھی عورتیں ہیں تو جنت میں بھی عورتیں ہیں مثالی عورت آئیڈیل عورت نمونہ عورت خاتون کون ہے نمونہ عورت کون ہے آئیڈیل کون ہے آئیے غور کریں نیک عورت تو وہ ہے مثالی خاتون تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتی ہے اللہ کا ڈر اور خوف واتقین اللہ سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 55 اللہ کا ڈر پیدا کرو آپ دیکھ لیجئے جب تک اللہ کا ڈر نہ ہو باہر والے کا ڈر کیا جو رب کا وہ سب کا جو رب کا نہیں ہوا وہ کسی کا نہیں ہو سکتا اس لئے اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کرنا ضروری ہے جب تک یہ نہ آئے دنیا کی کوئی بھی طاقت ہمارے اندر تبدیلی پیدا نہیں کر سکتی ہے آپ دیکھ لیجئے کہیں کہیں پر کچھ بہنیں برقعے کا غلط استعمال کر رہی ہیں برقعہ بھی پہنے ہوئے ہیں غلط کام بھی کر رہی ہیں جی نہیں کہیں کہیں آپ دیکھئے گا لمبا گھنگٹ ٹان لیتے بھئی مولی صاحب آ رہے ہیں جناب جی آ رہے ہیں اور جناب جی نہیں ہے تو پھر پورا اٹھا لیے یہ کیا صرف جناب جی سے ہی پردہ کرنے کا اور دوسرے سے نہیں کرنے کا کیا اللہ کا ڈر اور خوف تو اللہ کی بندی وہ ہے مثالی خاتون وہ ہے آئیے دیکھیں بیٹی ہو تو ایسی بہو ہو تو ایسی ماں ہو تو ایسی کیسی ایسی بہو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہو ہے وفایات العیان جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 302 عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دوسرے خلیفہ ہیں رات میں گشت کر رہے ہیں رات میں آرام کے لیے ایک گھر سے ٹک لگا کے بیٹھ گئے گھر کے اندر سے آواز آئی بیٹی اٹھو دودھ میں پانی ملا دو دیکھئے بیٹی ہو تو ایسی ماں کیسی ہے غلط راستے پر تو کبھی کبھی ایسا بھی ہو سکتا ماں غلط راستے پر لیکن بیٹی بڑی اچھی ہے
और कभी कभी उल्टा भी होता, माँ बड़ी दीनदार है लेकिन बेटी अच्छी नहीं है, तो बेटी उठो दूध में पानी मिला दो। तो बेटी ने क्या कहा, अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है कि दूध में पानी ना मिलाया जाए। तो माँ ने क्या कहा, कौन से अमीरुल मोमिनीन, यहां कहाँ है, वो तो अपने घर पे होंगे। बेटी ने जो जुमला कहा, आज वैसी बेटी की तरबियत की जरूरत, लेकिन कहां से उसको तरबियत मिली है, कैसी तालीम है, उसने कहां से सीखा है। उसने ये कहा, इजन लम यराना उमर फरब उमर यराना, उमर नहीं देख रहे तो क्या हुआ, उमर का रब तो देख रहा है। ये है मिसाली खातून, ऐसी खातून आइडियल है, नमूना है दूसरों के लिए, कोई देखे ना देखे ऊपर वाला देख रहा है। अगर ये चीज पैदा हो जाए तो जितनी रियाकारी, दिखावा, पनाव, सिंगार, उसका इस्तेमाल सही होगा, गलत नहीं हो सकता। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, जरा पता लगाओ कि ये औरत कैसी है, ये लड़की कैसी, शादी शुदा है या क्या, पता लगाओ। पता लगाया, बोले अभी उसकी शादी नहीं हुई, ऐसी बहू घर पे कौन लाएगा। आजकल काम वाली बहू लोग देखते हैं, काम काम काम, एक ही शिकायत, बहू नमाज ना पढ़े, किसी सास ने आज तक शिकायत की ही नहीं, किसी ननद ने भौजाई की शिकायत की नहीं, जी नमाज ही नहीं है, नमाज नहीं पढ़ती, रोजे नहीं रखती, कोई शिकायत, काम नहीं करती, बस उसी की गीबत हो रही है। सास बहू का झगड़ा सिर्फ काम को लेकर है, दान दहेज नहीं लिया उसको लेकर है, अक्सर ऐसा ही होता है, बहुत कम है जो दीनदारी को लेकर है। ऐसे मिसाल तो मिली ही नहीं, कहां मिल रही। तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने कहा, पता लगाओ। उसके बाद अपने बेटों को जमा किया, अब्दुल्ला आप आइए, अब्दुर्रहमान आप आइए, आसिम आप आइए, बेटे आसिम, आसिम बेटे आपने शादी करना, तो जब दीनदार बहू घर में लाइएगा तब ना दीनदार पोते और पोतियां पैदा होंगे। पैसे वाली को हम और आप लाते हैं, पैसे वाली को लाते हैं तो घर में कैसे रहेगी, क्या होगा। अगर पैसे से शादी कीजिएगा तो मसाइल तो पैदा होंगे ही, और अगर दीनदार औरत से निकाह कीजिएगा तो फायदा तो नजर आएगा ही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सही बुखारी किताब उन निकाह किताब नंबर 67 बाबुल अकफाए फिद्दीन बाब नंबर 16 हदीस नंबर 5090 5090 ابو هريره رضي الله تعالى عنه حديث كراويه تنكح المراه لاربعين لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فصبر بذات الدين تربت يداك। عورتوں سے نکاح کیا جاتا ہے چار بنیاد پر, لمالها مالداری کی وجہ سے, خاندان کی وجہ سے, خوبصورتی کی وجہ سے, دینداری کی وجہ سے। نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیندار عورت کو لازم پکڑ لو, کامیاب ہو جاؤ گے। ٹھیک ہے, خوبصورتی کی وجہ سے کر سکتے ہیں, مالداری کی وجہ سے کر سکتے ہیں, لیکن دینداری میں कामयाबी है। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहू दीनदार है, यह मिसाली औरत है। आसिम ने निकाह कर लिया, आसिम ने निकाह कर लिया, एक बच्ची पैदा हुई, और वो बच्ची जो है पांचवें खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की मां है। कहां है ऐसी माए, खवातीन इस्लाम से मुझको कहना है, आप अपने अंदर वो कला पैदा कीजिए जो सहाबियात में है, जो महातुल मोमिनीन में है, अल्लाह वालियों में है। अगर ऐसी कला पैदा हो जाए, ऐसा गुर आ जाए और ऐसी कैफियत पैदा हो जाए तो जन्नत पक्की है। मिसाली औरत, जन्नती औरत, मिसाली खातून। मिसाली खातून तो वो है जो बुराई से रोकती है, खुद भी रुकती है और बुराई से रोकती है, खुद अल्लाह से डरती है और अल्लाह से डराती भी है। आइए एक हदीस लेते हैं, सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 5974। तीन आदमी का वाकया तो जानते ही हैं, तीनों आदमी जा रहे थे, बारिश हो गई, तीनों के तीनों गार में घुस गए। एक ने कहा, क्योंकि गार का मुंह बंद हो गया है, तो एक ने कहा, मेरे माँ बाप बूढ़े थे। देखिए, मेरे माँ बाप बूढ़े थे, याद रखिएगा, माँ बाप बूढ़े थे। जब भी आता, बकरी लाता, दूध दूहता, माँ बाप को पिलाता, फिर अपने बच्चों को पिलाता, पहले माँ बाप फिर बाल बच्चे। एक बार तो मैं लेट आया, माँ बाप सो गए, मेरे बच्चे प्यास की वजह से मुंह रगड़ रहे, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया, पूरी रात दूध लेकर मैं खड़ा रहा। ऐ अल्लाह, तुझे राजी करने के लिए मैंने ऐसा किया, तो जरा पत्थर को खिसका दे ताकि हम निकल सके। पत्थर जरा खिसका लेकिन निकल नहीं सके। नंबर दो, एक वो आदमी था जिसकी चचाजात बहन थी, बड़ी खूबसूरत थी, वो चाहता था कि उसको बुराई में फंसाए, लेकिन वो लड़की फंसी नहीं।
اللہ والی عورت, اللہ والی عورت کو کوئی بیوقوف بنا نہیں سکتا. جو اللہ سے نہیں ڈرتی کوئی بھی بیوقوف بنا سکتا ہے. اور اللہ والی عورت آخری دم تک اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہے اور شرم و حیا اس کا زیور ہے. لیکن جو اللہ سے نہیں ڈرتی, اللہ کا ڈر اور خوف نہیں ہے, تو اسے گھوم رہی ہے, دوسروں کو حقیر سمجھتی ہیں, مولوی ملاؤں کو بولتے پرانے زمانے کے لوگ ہیں, ان کا ذہن کیسا ہے, یہ لوگ آزادی کو چھین رہے ہیں. اور آزادی کے نام پر بیچاری عورتوں کی کس طرح عزت لوٹی جا رہی ہے. کاش کہ یہ سمجھ ان کو آ جائے, کاش. بیچاری نے تو اپنے اوپر بوجھ لے لیا ہے. اب دیکھ لیجئے کتنا بوجھ, گھر کا بھی بوجھ ہے, باہر کا بھی بوجھ ہے. گھر پہ بھی کام کرنا ہے, باہر بھی کام کرنا ہے. گھر میں بھی سب کو خوش کرنا ہے, باہر بھی خوش کرنا ہے. کہاں کہاں خوش کرے گی وہ, پوری مارکیٹ میں ان کا ہی قبضہ ہے. یعنی آپ نے مردوں کو آرام دے رکھا, یہ نہیں کہ جائیے آپ آلو لے کر آئیے, پیاز لے کر آئیے, لہسن لے کر آئیے. خواتین ہیں ایسی, لیکن ایسی بہت کم ہیں. پوری مارکیٹ میں خواتین ہی کا قبضہ. اگر مرد گھس جائے پھر نکلنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. جی, خود بوجھ مول لے لیا. لیکن اللہ والی عورت برائی سے بچتی بھی ہے اور بچاتی بھی ہے. یہی مثالی خاتون ہے. ایک مرتبہ بیچاری مجبور ہو گئی تو اس کے چچا زاد بھائی نے کہا کہ 100 دینار پر معاہدہ طے ہو جائے اور غلط کام کرنا. اللہ والی عورت کبھی تیار نہیں ہوتی. دیکھ لیجئے کیا حالات چل رہے ہیں. شادی سے پہلے ہی کچھ جگہوں پر کیا ہو رہا ہے, کچھ بہنیں کیسی ہو گئیں, تعلیم کے نام پر کیا ہو رہا ہے, سوچنے کی ضرورت ہے. گھر سے بستہ لے کے تو نکلے ہیں, بیگ لے کے تو نکلے ہیں, کہاں جا رہے ہیں, کس کے ساتھ گھوم رہے ہیں. کبھی کبھی الٹا بھی ہو جاتا, کیا معلوم دل آ گیا کسی پر, نہ شکل ہے نہ عقل ہے, اور جو جم گیا تو جم گیا. عشق اندھا ہوتا ہے, بہت پریشانی. ماں باپ نے پڑھایا لکھایا کس کام کے. مثالی خاتون برائی سے روک رہی ہے, خود رکتی ہے, روکتی ہے. اس عورت نے آخری دم تک بڑی کوشش کی اور کہا, یا عبداللہ اتق اللہ ولا تبتغی الخاتمہ الا بحقی. اللہ کا بندہ, اللہ سے ڈر جا, غلط کام مت کر, تو بغیر مہر کے اس کو کیوں کھول رہا ہے. وہ بندہ ڈر گیا, وہ اللہ کا بندہ ڈر گیا, چچا زاد بھائی ڈر گیا اور غلط کام نہیں کیا. اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے, ذرا پتھر کھسکا دے. کھسک گیا لیکن نکل نہیں سکے. تیسرا آدمی زور لگاتا. تیسرا آدمی نے کہا, اے اللہ میرے پاس مزدور تھے, اس نے مزدوری نہیں لی, میں نے اس کی مزدوری کو تجارت میں لگا دیا. پھر کچھ دنوں کے بعد آیا اور کہا میری مزدوری دیجئے, تو میں نے کہا بھیا یہ سب تیرا ہے لے جا. اس نے کہا ارے سیٹ صاحب کیا مذاق کر رہے. ارے میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, یہ سب تیرا ہی ہے. اب آپ ہی بتائیے کون سیٹ ہے جو اپنے نوکر کو سیٹ بنا دے گا. آج کل سیٹ لوگ تو یہی چاہتے بھیا وہ نوکر ہی بنا رہے, لیکن اللہ والے سیٹ اپنے نوکر کو بھی سیٹ دیکھنا چاہتے ہیں. بولے جی میں نے لگایا تجارت میں جا, یہ سب تیرا ہی ہے, یہ سب بکریاں تیری, یہ سب جانور تیرے ہیں, تو لے جا. اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے, اللہ آج میں مصیبت میں ہوں, نکال دے. اللہ والی عورت جب برائی سے ڈرا دی تو وہ مصیبت سے نکلنے کا بہترین ذریعہ. تو یہ ہے مثالی عورت, جنتی عورت. اس کی بڑی نشانی ہے, بڑی خوبیاں ہیں. آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کریں گے آج کل آئیڈیل اور نمونہ کچھ ماں و بہنوں کے لیے کون ہے. حقاً ایمانداری بولیے, فلمی دنیا کی ہیروئن, ہالی ووڈ, والی ووڈ, مغربی تہذیب, کپڑا پہننے کا انداز, رہنے سہنے کا انداز, لباس کا انداز, بالوں کا انداز, میک اپ کا انداز. جنتی عورت, مثالی عورت تو ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا ہے. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پیغام نکاح آیا. آج کل دیکھ لیجئے حالات کیسے ہیں, کہیں کہیں بہت خراب ہے. پڑھا لکھا کے کیا کیے, کتنے ماں باپ رو رہے ہیں. تو بھئی ماڈرن تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق تھا, ماڈرن تعلیم دلوانے کا بہت شوق تھا. اعلیٰ تعلیم کے نام پر آپ لوگوں نے مدرسے کو حقیر جانا, تو کیا ہوگا. نمٹیے, کوشش کیجئے, حالات سے نکلنے کی دعا بھی کرتے رہیے. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نمونہ ہے, مثالی خاتون ہے. ان بہنوں کے لیے نمونہ ہے جن بہنوں کے دماغ میں بھوسا گھس گیا ہے, نہ شکل دیکھتی, نہ عقل دیکھتی, نہ نقل دیکھتی.
نہ اللہ سے محبت نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، عشق اندھا ہو گیا۔ واللہ ما مثلک یا ابا طلحہ یورد ولکنک رجل کافر وانا امرأۃ مسلمہ۔ ابو طلحہ، آپ کا پیغام نکاح بہت اچھا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کافر ہیں، میں مسلمان عورت ہوں، تو یہ نکاح کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ عورت نمونہ ہے، یہ لڑکی نمونہ ہے، یہ عورت نمونہ ہے ان بہنوں کے لیے جن کے دماغ میں بھوسا گھس گیا ہے، وہ کسی کی بات نہیں سمجھتی۔ کہاں سے پڑھی ہے وہ، کس تہذیب کی جاننے والی ہے، کس کے طریقے پر چل رہی ہے؟ کہا آپ کافر ہیں، میں مسلمان عورت ہوں، یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ کاش ہماری ان بہنوں کو ہوش آ جائے جنہوں نے اپنی دنیا برباد کر ڈالی، اپنے ماں باپ کا ناک کٹا دیا، آخرت برباد کر دی۔ ایسے بہت سارے واقعات میں جانتا ہوں، آپ لوگ بھی جانتے ہیں، ایک آدھ دو واقعہ تو سنانا ہی پڑے گا۔ انڈیا کے اندر آندھرا میں ایک جگہ میں تقریر کے لیے گیا، ایک مولوی صاحب بتا رہے تھے کہ ایک صاحب کو اپنی بیٹی کو پڑھانے کا بھوت سوار تھا۔ اعلیٰ تعلیم، کون سا اعلیٰ تعلیم بھائی؟ ڈاکٹر بننا، انجینئر بننا، وہ ماسٹر بننا۔ میں ڈاکٹری کے خلاف نہیں ہوں، انجینئرنگ کے خلاف نہیں ہوں، ماسٹری کے خلاف نہیں ہوں، لیکن لڑکوں کو بھی ڈاکٹر بنائیے، انجینئر بنائیے، ماسٹر بنائیے۔ لڑکیاں پڑھ لکھ کے بہت آگے نکل گئیں، جوڑا نہیں مل رہا ہے، تو اب کیا ہوگا؟ لڑکی ڈاکٹر نہیں ہے اور دلہا میاں کیا ہے؟ کھیتی کا کام کر رہا ہے، کیسے ہوگا؟ جوڑا بنائیے نا، خوب پڑھا لکھا، کیسا ہو؟ جوڑا تو لگ ہی نہیں رہا۔ ایک صاحب بتا رہے تھے اعلیٰ تعلیم، بیٹی کو پڑھانا اعلیٰ تعلیم، یعنی دنیاوی تعلیم کو اعلیٰ تعلیم لوگ سمجھتے اور قرآن و حدیث کی تعلیم کو اعلیٰ تعلیم نہیں سمجھتے۔ بولے وہ کسی کام کے لگے، اس میں پیسہ نہیں ہے نا، کتنا پیسہ ملے گا مولوی؟ اس لیے دیکھیے گا کتنے لوگ اپنے بچے کو مولوی نہیں بناتے، بچیوں کو بھی مدرسے میں نہیں بھیجتے۔ ارے یہ سب پرانے زمانے کے لوگ، اس میں پیسہ کہاں ہے؟ ایک دو ہزار روپیہ ملے گا، ارے ڈاکٹر بنا دو، انجینئر بنا دو، ماسٹر بنا دو، پیسہ ہی پیسہ ہے۔ اچھا تو ایک واقعہ سنا دوں پہلے۔ اعلیٰ تعلیم، ٹھیک ہے، بیٹی کو ہاسٹل میں بھیج دیا، اب بیٹی کا چکر کسی کے ساتھ چل گیا۔ کچھ بہنیں ایسی بھی ہیں، شیطان بھکا دیتا ہے، پر شیطان تو گھومتے ہی رہتا ہے بھکانے کے لیے، اور ایسا چکر چلا بالکل سمجھنے کے لیے راضی ہے ہی نہیں، جب میں شادی کروں گی تو اسی سے کروں گی۔ بھائی وہ تو کلمہ پڑھنے والا ہے ہی بھی نہیں، اور یہ خود کلمہ پڑھنے والی ہے، تو کہاں ہے وہ خاتون؟ مثالی خاتون یہ ہے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، ابو طلحہ انصاری سے رضی اللہ تعالیٰ نے بعد میں بنے، کہا آپ کافر، میں مسلمان عورت ہوں، نکاح نہیں ہو سکتا، ہاں اگر آپ اسلام قبول کر لیں تو بس یہی مہر ہے۔ کتنا بہترین مہر تھا یہ، تو وہ واقعہ پہلے سن لیجئے۔ لوگوں نے بہت سمجھایا لیکن وہ مانی نہیں، کیونکہ نہ شکل نہ عقل، دماغ میں کوئی چیز آتی نہیں۔ بالآخر اس لڑکی کے بڑے چچا کو پتا چلا کہ میری بیٹی، میری بھتیجی ناک کٹوا رہی ہے خاندان کا، یہ سننا تھا، ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا اور وہیں پر وہ مر گئے۔ انا اللہ وانا الیہ راجعون۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں، اس لیے بہنوں سے کہتا ہوں، خاتون سے کہتا ہوں، خواتین سے کہتا ہوں، بھائیوں سے بھی کہتا ہوں، تربیت صحیح کیجئے، صحابیات کے واقعات سنائیے، ان کی زندگی ان کے سامنے لائیے۔ پہلے لوگوں کے کپڑے کیسے ہوا کرتے تھے؟ کیسے تھے بولیے؟ معمولی ٹائپ کے ہوا کرتے تھے، فتنے کا جڑ ہے یہ۔ شادی سے پہلے کوئی لڑکی میک اپ کر لے، یہ تصور میں نہیں تھا پہلے، اب تو شادی سے پہلے کوئی بھی میک اپ نہیں ہے جو چھوڑ جائے۔ ارے ذرا چچا زاد بھائی کی شادی ہے، ان کے وہاں جانا ہے تو ذرا بنٹھن کے جانا پڑے گا۔ ارے بھائی آپ کی بیٹی کی شادی تھوڑے نہ ہے کہ آپ ان کو بنٹھن کے بھیج رہے ہیں، تو کچھ ماں باپ بھی اسی ٹائپ کے ہیں۔ اب کہا کہا جائے، کچھ بولیے گا تو بولے ارے مولوی لوگ ہمارے پیچھے پڑے ہوئے، ہم کاہے کو پیچھے پڑے رہیں گے بھائی، مولوی لوگوں کے پیٹ میں کاہے کو درد ہوگا؟ لیکن جو چیز نظر آ رہی ہے وہ چیز تو سامنے رکھنی پڑے گی، اگر ایسا نہیں ہے تو دیکھ لیجیے نقصان ہوگا، اگر نہیں سمجھیں گے۔ تو آئیڈیل عورت، نمونہ عورت، مثالی خاتون تو وہ ہے کہ جب بھی کوئی پیغام کا مسئلہ ہو تو کیا کرے؟ اسلام ان کے لیے اہم ہے، اسلام سے محبت، اسلام میں کامیابی ہے، اسلام کو چھوڑ کر ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، تو یہ تعلیم کی سخت ضرورت ہے۔ اگر ایسی تعلیم دیتے ہیں تو اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے۔
مثالی خاتون تو ایسی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے۔ الرحیق المختوم صفحہ نمبر 384 پہ ایک واقعہ غزوہ احد کا، بنو دینار کی ایک عورت میدان کی طرف جا رہی ہے، کسی نے کہا آپ کے بھائی شہید ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ کسی نے کہا آپ کے بیٹے شہید ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ کسی نے کہا آپ کے شوہر شہید ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ کیا عورت ہے اللہ والی، بنو دینار کی وہ خاتون نمونہ ہے۔ اس عورت نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا تو کہا کل مصیبت بعد کا جلل، آپ کو دیکھ لیا تو تمام مصیبتیں ہلکی ہو گئی۔ بھلا بتائیے ایسی خاتون کہاں ہے، ایسی اللہ والی عورت کہاں ہے، ایسی نمونہ عورت کہاں ہے؟ اللہ سے محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت۔ آج کل دیکھیے شکوے شکایت، شوہر کے پاس، اس کے پاس، اس کے پاس، جی نہیں، آئیڈیل بنیے، نمونہ بنیے، شکوے شکایت اللہ کے پاس رکھنے کا، کسی اور کے پاس نہیں رکھنے کا۔ تو مثالی خاتون وہ ہے جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اللہ سے بھی محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے۔ آج دیکھ لیجیے بہت کم قرآن کے درس ہو رہے ہیں، کتنی حافظہ قرآن ہے، کتنی دینی درسگاہ میں ہے، بتائیے کتنے دینی درسگاہ میں ہے، کم، لیکن الحمدللہ اب رواج بڑھتا جا رہا ہے الحمدللہ۔ مثالی خاتون وہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر بھی مرنے کے لیے تیار، یعنی بات پر عمل کے لیے تیار، وہ بھی عمل میں آگے آگے۔ سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 5272، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا مسجد کے باہر عورت اور مرد ایک ساتھ چل رہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استاخرنا فانہ لیس لکن ان تحققنا الطریق علیکن بحافات الطریق۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتیں پیچھے رہو، بیچ راستے سے مت چلو، راستے کے کنارے سے چلو۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسا فرما دیا، دیکھ لیجئے مارکیٹ کی حالت کیا ہے، اس حدیث پر کون سی خاتون عمل کر رہی ہے؟ جو عمل کر رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے ان کو محبت ہے۔ بیچ راستے سے چلنا آج شیوا ہے، اگر کوئی منع کرے، ارے مرد لوگوں کو کیا ہو گیا، ہمارے پیچھے پڑے ہوئے، بھائی کاہے کو پیچھے پڑے رہیں گے، کوئی نہیں پیچھے پڑے رہتا، یہ تو پردہ ہے کہ تاکہ آپ کا پردہ رہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کریں گے، ان کی بات پر عمل کریں گے تو فائدہ ہی فائدہ۔ صحابیات جو تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرما دیا، دیکھیے مسجد میں آنے کا جذبہ کیسا تھا، مارکیٹ میں گھوم رہی ہیں آج کل، مسجد میں کتنی آ رہی ہیں، لیکن اس زمانے کی عورتیں مسجد میں زیادہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرما دیا، راوی کہتے فکانت المرأۃ تلصق بالجدار حتی ان صوبها لیتعلق بالجدار من لصوقها به۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرما دیا تو خواتین راستے کے کنارے سے چلتی، یہاں تک کہ دیوار سے ان کے دوپٹے لگ جاتے۔ اللہ اکبر، کتنی محبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے۔ یہ ہے مثالی عورت، یہ ہے مثالی خاتون۔ اگر اس پر عمل ہو جائے، ہماری سوسائٹی اچھی ہو جائے، ہمارا سماج اچھا ہو جائے، ہمارا گھر اچھا ہو جائے، کاش کہ ایسا ہوتا۔ ناظرین اکرام، اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی خواتین کے سامنے، اپنی بہنوں کے سامنے، اپنی بچیوں کے سامنے ان عورتوں کی کہانی رکھنی جنہوں نے دنیا میں نام کمایا ہے، آخرت میں بھی ان کا نام ہے، دنیا میں بھی ان کا نام ہے۔ امہات المومنین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، ان کی زندگی پڑھائیے، صحابیات کی زندگی ان کے سامنے لائیے۔ اگر نہیں لائیں گے، نہیں بتائیں گے تو وہ دنیاوی ہیروئن کے پیچھے بھاگ جائیں گی، ان کو آئیڈیل بنائیں گی، نمونہ بنائیں گی، سادگی کی زندگی نہیں رہے گی۔ ناظرین اکرام، مثالی خواتین پر باتیں ابھی اور ہوگی، آج پہلی نشست میں مثالی خواتین کی اس نشست میں بس اتنا ہی، اگلی نشست میں پھر ہم آپ سے گفتگو کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری ماں و بہنوں کو کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، اللہ بدعت و خرافات سے دور رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔